ویسے ایک مشورہ چلتے چلتے ہے نون لیگ والوں کے لیے کہ جہاں انہوں نے میاں نواز شریف کے صحت کی دعا کرنی ہے وہاں وہ ایک بد دعا بھی کریں کہ پی ٹی آئی کی حکومت اسی طرح چلتی رہے, ڈلیور نہ کر پائے. چونکہ بیچ میں جو گیپ ہے نا, میں نے کہا تھا نا کہ ڈراپ سین ہی ابھی بہت کچھ ہونا ہے, بیچ میں جو گیپ ہے وہ 10 کا نہیں اگر 5-6 سال کا بھی ہوا, اور اس دوران پی ٹی آئی نے ملک کو پٹڑی پہ چڑھا دیا اور یہ بات لوگوں تک وہ کمیونیکیٹ بھی کر سکے. دو کام ہے نا, کہ ایک تو پرفارم کرنا, وہ ڈلیور کر دیں, ملک کو ٹریک پہ واپس چڑھا دیں اور لوگوں کو بھی کامیابی سے سمجھا دیں کہ ملک اب ٹیک آف کر چکا ہے. تو پھر تو 4 سال 10 سال کا تو چھوڑیں, پھر یہ 3-4 سال میں ہی نا پھر یہ بھی مرحومہ مغفورہ, جیسے میں پیپلز پارٹی کے بارے میں تو میں چند سالوں سے کہہ رہا ہوں, پھر یہ بھی مرحومہ مغفورہ سمجھیں. بس دیکھنے والی بات یہ ہے کہ دعائیں کو کتنی قبول ہوتی ہیں اور بد دعائیں کتنی قبول ہوتی ہیں. بہرحال لیٹس ہوپ فور دا بیسٹ, جو بھی ہو ہمارے لیے, اس ملک کے لیے, اس ملک کے عوام کے لیے بہتر ہو. تھینک یو.